آئیے حضرات، میں اب چاہتا ہوں کہ محترمہ عدینہ اقبال صاحبہ، جو کسی تعلق کے واقعی محتاج نہیں ہے، ان کا ایک شعری مجموعہ سورج تم جاؤ مندر یہاں پر چکا ہے اور ہندوستان کے باہر کئی ممالک کو سفر کیا ہے، کئی شعر ان کو آپ کو یاد ہو سکتے ہیں۔ میں اس وقت ان سے گریز کر رہا ہوں اور گزارش کر رہا ہوں محترمہ عدینہ اقبال صاحبہ سے کوئی تشریف لائیں اور اپنی شاعری سنوائیں۔ شام کے وقت چراغوں سے جلائی ہوئی میں، شام کے وقت چراغوں سے جلائی ہوئی، شام کے وقت چراغوں سے جلائی ہوئی میں، گھپ اندھیروں کی منڈیروں پر سجائی ہوئی، شام کے وقت چراغوں سے جلائی ہوئی میں، گھپ اندھیروں کی منڈیروں، دیکھنے والوں کی نظروں کو رکھوں سادہ بھرا، دیکھنے والوں کی نظروں کو لگوں سادہ بھرا، مجھے صحرا میں اڑانے والے، کیا بات ہے، آپ کر کے مجھے صحرا میں اڑانے والے، آپ کر کے مجھے صحرا میں اڑانے والے، دیکھ رسا ہوں سر گش بھاگ کر کے مجھے صحرا میں اڑانے والے، بھاگ کر کے مجھے صحرا میں اڑانے والے، دیکھ رقصا ہوں سر گش اڑائی ہوئی میں، پر کیا اندھیروں کی حفاظت کے لیے رکھی ہوں، کیا اندھیروں کی حفاظت کے لیے رکھی ہوں، کیا اندھیروں کی حفاظت کے لیے رکھی ہوں، اپنی دہلیز پہ خود آپ جلائی ہوئی میں، اپنی دہلیز پہ خود آپ جلائی ہوئی میں، اور لوگ افسانہ سمجھ کر مجھے سنتے ہی رہے، لوگ افسانہ سمجھ کر مجھے سنتے ہی رہے، لوگ افسانہ سمجھ کر مجھے سنتے ہی رہے، در حقیقت ہوں حقیقت سے بنائی کر، حقیقت ہوں حقیقت سے بنائی ہوئی میں، اور میری آنکھوں میں سمایا ہوا کوئی میری آنکھوں میں سمایا ہوا کوئی چہرہ، میری آنکھوں میں سمایا ہوا کوئی چہرہ، اور چہرے کی آنکھوں میں سمایا میری آنکھوں میں سمایا ہوا کوئی چہرہ، میری آنکھوں میں سمایا ہوا کوئی چہرہ، اور اس چہرے کی آنکھوں میں سمائی ہوئی میں، اور کتنی ہے حبیب کے ہاتھوں تادیر علی نا وہ ہنسا، میرے انداز پہ تادیر علی نا وہ ہنسا، ذکر میں اس کے تھی یوں خود کی بھلائی ہوئی میں،
شام کے وقت چراغوں سی جلائی ہوئی میں. کیا کہنے بھائی, واہ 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 واہ.